बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मज़ीद अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हैं। नाज़रीन बहुत बहुत शुक्रिया हमारी वीडियो को देखने का, सराहने का, हमारा साथ देने का। नाज़रीन अपडेट्स इस वक्त ये है कि मुझे एक शेर बेहतरीन सा याद आ रहा है इस मौके के ऊपर। इन ताज़ा खुदाओं में सबसे बड़ा वतन है, जो पेरहन उसका है वो मजहब का कफन है। इस वक्त हमारे मुल्क में जो सूरत हाल बन चुकी है, हम यही कह सकते हैं नंगे आदम, नंगे दीन, नंगे मिलत, नंगे वतन वाली सूरत हाल है। मैं आपको क्या बताऊं इस वक्त क्या बन चुका है। जनाब इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी साहब के ऊपर कुछ देर पहले FIR हो चुकी है साइफर के हवाले से। ये FIR जनाब कितनी खतरनाक है, किस कदर खतरनाक है, आप ये अंदाजा लगाएं। शाह महमूद कुरैशी साहब को सिर्फ इस जुर्म की सजा दी गई है कि वो US एम्बेसडर से क्यों उन्होंने मुलाकात की। मैं इसके साथ साथ आपको बताता चलूं इसकी डिटेल। ये जो हमारी कैंगरू कोर्ट्स हैं और कैंगरू जज हैं, उन्होंने जो दिया ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत दफा नंबर 5 दफा नंबर 9 34 PPC के मुताबिक रजिस्टर्ड हुई है ये FIR। वजह क्या है, FIR का टाइटल क्या है कि इमरान खान ने साइफर के हवाले से कौम को क्यों आगाह किया। कुछ तो यह कहा जा रहा था कि साइफर है ही नहीं, अब यह कहा जा रहा है कि ऑफिशियल सेक्रेटरी एक्ट के तहत इमरान खान ने क्यों लोगों को बताया। नाज़रीन तजाद आप देखिए इन दोनों बातों का। और इसके साथ साथ ये भी है कि इमरान खान को यह सहूलत मुयसर नहीं थी वो किसी को आगाह करता। हालांकि हकीकत तो यह है कि इमरान खान ने साइफर की कोई भी कॉपी अब तक किसी को भी नहीं दिखाई, किसी मीडिया हाउस को, किसी इनफरादी पर्सन को, सिर्फ एक नाम लिया है, जबकि ओरिजिनल कॉपी अभी भी उनके पास मौजूद है। और इससे बड़ा जुल्म और क्या हो नाज़रीन कि यह साइफर ऑलरेडी शहबाज शरीफ गवर्नमेंट 1 अक्टूबर 2022 को रिलीज कर चुकी है, जिसके ऊपर डेट, टाइम और तारीख ऑलरेडी मौजूद है। यानी किस कदर तजाद है, आप इस सूरत हाल को देखें। बहरहाल अफसोस का मकाम है, इससे ज्यादा हम क्या कह सकते हैं। नाज़रीन इसके साथ साथ ये है कि हमारे मौजूदा इंटरिम वज़ीर आला साहब है, वो फरमा रहे हैं कि जनाब अमेरिका की धमकी कौमी मफाद के खिलाफ है। यानी एब्सोल्युटली नॉट कहना कौमी मफाद के खिलाफ था। वो खुदा के बंदो, अमेरिका के लिए आपका कौमी मफाद क्या अहमियत रखता है, आप उसके लिए क्या अहमियत रखते हैं, आज हम तस्करा करेंगे। नाज़रीन इसके साथ साथ कि FIR तो वो हो गई जो हो चुका, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे वाला हिसाब है। इसके साथ साथ 3 ऑफर्स फार्मूला दिया गया है 3 अफराद को आउट करने का इमरान खान को। फाइनल फार्मूला क्या है कि जरदारी साहब को, शाह महमूद अपना जरदारी साहब को, नवाज शरीफ साहब को और उसके साथ साथ फजलुर रहमान साहब को, इन तीनों को हम इलेक्शन से आउट करते हैं। आप फिर अपने मौक़िफ़ से पीछे हट जाइए और आ जाइए, कुछ हमारा साथ दीजिए, कुछ लो और कुछ दो पर आइए। खान साहब का यह कहना था कि अगर आप इन 3 चेहरों को हटाते हैं तो आप क्या समझते हैं, फजलुर रहमान का बेटा आगे नहीं आएगा, जरदारी का बेटा आगे नहीं चलेगा, या नवाज शरीफ की बेटी और शहबाज शरीफ का बेटा आगे नहीं चलेगा। यानी घर बाल दोबारा जिधर से भी मर्जी लाएं, जिस दरवाजे से लाएं, वापस उसी कोर्ट्स में जा रही है। लेकिन हकीकत यह है कि यह समझ नहीं पा रहे कि इमरान खान एक लीडर है। अगर उसने यह देखना होता कि मुझे सिर्फ और सिर्फ इस वक्त इख्तिदार चाहिए, तो उसके लिए तो यह बहुत आसान बात थी। इसके साथ साथ नाज़रीन एक और बड़ा अजीबोगरीब काम हो चुका है। प्रॉक्सी वार शुरू हो गई हैं। कहने को तो यह कहा जा रहा है कि ये इसराइल या अमेरिका की तरफ से कराई जा रही हैं, मगर ये लग ऐसे रहा है कि ये GHQ की तरफ से ही कराई जा रही हैं। ईमान मजारी के आप इस्लामाबाद में गुफ्तगू सुने, अब आपको यह बात भी खुलकर सामने आ चुकी है कि ईमान मजारी के साथ क्या हुआ, क्यों शीरी मजारी साहबा ने PTI छोड़ी। डेफिनेटली उनकी कुछ वीडियोस थी, कुछ ऐसी वीडियोस थी जो उनकी वालदा को दिखाई गई और ब्लैकमेल किया गया, जिसकी वजह से वो अलग हुई। आज वो मंजूर पश्तीन के साथ खड़ी हुई हैं। हालत यह है कि जनाब साहब वो गद्दार कह रही हैं, फौज को दहशतगर्द कह रही हैं, वो इसको फौज को दहशतगर्दी का मंबा कहती हैं। ठीक है, उसके बावजूद उनको पकड़ा नहीं जाता। हां, कुछ देर कबल एक छोटी सी FIR की गई है, वो भी इस बात के ऊपर कि ये बीबी क्या बात कर रही हैं, लेकिन उनका भाई मंजूर पश्तीन ताहाल आजाद है। हालत यह है पूरे पाकिस्तान में PTI का झंडा तो बैन है, मगर इस्लामाबाद के अंदर अफगानिस्तान के झंडे लहराए गए नाजरीन। मगर अफसोस का मकाम है, ना ISPR है, ना मीडिया है, ना गवर्नमेंट है, ना ब्यूरोक्रेसी है, ना ही फौज की तरफ से किसी और तरह का बयान है, ना गम है, ना गुस्सा है, ना शिद्दत है। वजह क्या, दुनिया को बताया जा रहा है हम आजादी इजहार राय के कायल हैं। वो खुदा के बंदो, आप किस आजादी इजहार राय के कायल हैं।
یہاں پر حالت یہ ہے کہ آپ کو ملک کو ڈینائل سٹیٹ پہ لایا جا رہا ہے، اس کے بعد آپ کہتے ہیں ہم آزادی اظہار رائے کے قائل ہیں۔ یہاں اس جمگھٹے کے اندر وزیر صاحب بھی موجود تھے جو آج سابقہ ایم این اے رہ چکے ہیں، ان کی کاوشیں کس سے ڈھکی چھپی ہیں؟ آپ اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھیں کہ ان لوگوں نے ظلم کی انتہا کر دی ہوئی ہے کہ ان لوگوں کی موجودگی میں جو موجودہ سیٹ اپ ہے، یہاں پر ایک اور صاحب بھی موجود ہیں، شفیق اللہ مینگل صاحب۔ آپ کو ہم بتائیں کہ کس کس بات کا ہم رونا روئیں۔ شفیق اللہ مینگل کی حالت یہ ہے اس وقت جناب کہ یہ ڈیتھ سیل بلوچستان سکواڈ کا ہیڈ ہے، داعش پاکستان بلوچستان کا ہیڈ ہے۔ اس کا والد نذیر مینگل یہاں ایچیسن سے پڑا، وزیر بھی رہا، لیکن اس کے بعد یہ ہوا اس کے ساتھ کہ اس شخص نے، نذیر مینگل نے یہ کیا کہ عوام کو ساتھ ملایا، افغانستان سے منشیات کا کاروبار شروع کیا، وقت آگے بڑھا، یہ اسلام کی طرف مائل ہوا۔ پھر اس کا بیٹا جو اس وقت موجود ہے شفیق مینگل، جو تصویر آپ کو نظر ابھی آ رہی ہے اس وقت، یہاں پہ ہمارے موجودہ وزیر اعظم صاحب بھی بیٹھے ہیں، ساتھ سرفراز بگٹی صاحب بھی بیٹھے ہیں۔ آپ ذرا یہ ٹریکا چیک کریں، آپ ذرا یہ سوچیں یہ کون لوگ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑ رہے ہیں، اور اجتماعی طور پہ اس شخص نے بنائی مسلح دفاع تنظیم بلوچستان۔ یہ داعش کے لوگوں کو سپورٹ بھی کرتا ہے، لے کر بھی چلتا ہے، اپنے ساتھ لے کر بھی جاتا ہے، ان کو مکمل طور پر اپنے ساتھ بھی رکھتا ہے۔ یعنی آگ اور خون کی جتنی ہولی بلوچستان میں کھیلی جاتی ہے اس کا مین سرغنہ یہی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہاں کے تانے بانے کہاں جا کر مل رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں دیکھا گیا کہ 114 قبروں کو اجتماعی قبریں ڈھونڈی گئی بلوچستان میں، وہ بھی انہی صاحب کا کارنامہ تھا۔ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ہم کس حال میں چلے گئے۔ یعنی سانپ ایک وقت میں اپنے بچے خود کھا جاتا ہے، جی ایچ کیو خود ہی ان کو لانچ کرتا ہے، خود ہی ان کو پروٹیکٹ کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو ابھی پچھلے دنوں گوادر میں چینی انجینئرز پر حملہ ہوا ہے، انہوں نے سختی سے کہا ہے، وہ سخت ناراض بھی ہے کہ جناب آپ کوشش کیجئے، بولیے، بتائیے، آپ روٹس کاز کو ایڈریس کیجئے۔ روٹس کو کیسے ایڈریس کریں گے؟ منظور پشتین آزاد، ان کی باتیں آزاد، ان کے کام آزاد، ان کے طریقے آزاد، اس کے ساتھ ساتھ ایسے لوگ جو مینگل جیسے وہ آزاد۔ موجودہ جو گورنمنٹ آپ نے بنائی وہاں سارے کرمنل آپ نے بٹھا دیے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اور اس کا ساتھ جو اس نے مالاکنڈ کی کل بات کی ہے کہ مالاکنڈ کے اندر ہم یہ صورتحال بنا رہے ہیں کہ کیا صورتحال ہمارے ساتھ بن رہی ہے؟ جتنا منشیات کا کاروبار ہے وہ سارا کچھ یہی لوگ کر رہے ہیں۔ افسوس کا مقام ہے، شرم کا۔ ناظرین آپ دیکھیں، یہ دیکھیں کہ نقیب اللہ مسعود کے ساتھ ہوا، یہ کہاں کہاں استحصال نہیں کر رہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ پشاور میں یہ ہوتا ہے کہ احسان اللہ احسان جو ٹی ٹی پی کا صدر ہے، آپ ایک بار اریسٹ کرتے ہیں، ہونا تو یہ چاہیے کہ ٹی ٹی پی کو مکمل طور پر انگریپ کرنا چاہیے، کروسیفائڈ کرنا چاہیے، لیکن آپ اسے پشاور جا کر جان بوجھ کر چھوڑ دیتے ہیں۔ یعنی یہ وہی کیفیت ہے، ٹی ٹی پی کو چھوڑتے بھی آپ ہیں، شفیق اللہ مینگل جیسے لوگوں کو لاتے بھی آپ ہیں، لے کر چلتے بھی آپ ہیں۔ جیسے ابھی پشتین کو اجازت بھی آپ دیتے ہیں اسلام آباد آنے کی، وہاں افغانستان کے جھنڈے بھی لہرائے جاتے ہیں، نعرے بھی مارے جاتے ہیں، طرح طرح کی بکواسات کی جاتی ہیں، پاکستان کے وجود پر بات کی جاتی ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم خاموشی اختیار کیے رکھتے ہیں ہمارے تمام ادارے۔ اس جگہ پر نہ راولپنڈی، نہ اسلام آباد، نہ آئی جی، نہ ڈی آئی جی، نہ ڈپٹی کمشنر، اور نہ ہی آئی ایس آئی، نہ ہی جی ایچ کیو، نہ ہی آئی ایس پی آر، کسی کی آنکھ ہی نہ کھلے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آپ کو یہ بھی بتائیں کہ صورتحال یہ ہے کہ جس قدر گالیاں، مغلظات اور بکواسات اسلام آباد میں کیے گئے ہیں، کچھ تو خدا کا خوف کرو، ہم کیسے کیسے لوگ لانچ کر رہے ہیں۔ ناظرین یہ وہی لوگ ہیں جو اپنے لیے صرف سوداگر بدلتے ہیں، اپنے لیے مال بدلتے ہیں، نئے نئے لوگ نئے نئے روپ میں ہر وقت لانچ کیے جاتے ہیں، ڈیفرنٹ شکلوں میں لانچ کیے جاتے ہیں اور ہمارے پر مسلط کیے جاتے ہیں۔ یعنی بغض عمران میں یہاں تک گر چکے ہیں کہ ان پراکسیز کو استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ یہ افسوس کا مقام ہے۔ یہ وہی شیریں مزاری ہیں جو ہم جن پرستوں کی قائل بھی تھیں، آزادی اظہار رائے کی بھی قائل ہیں، اور بھی بہت ساری چیزوں کی قائل ہیں، آپ میں سے بہت سارے لوگ بہت اچھی طرح جانتے ہیں، لیکن کیا کہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ عمران خان کو جو جیل میں کھانا دیا جا رہا ہے وہ وہاں کے لنگر کے کھانوں سے 10 گنا گھٹیا کھانا ہے۔ ناظرین ایسا کھانا باہر بھی نہیں ملتا، لیکن وہ روٹی چائے میں ڈبو ڈبو کر کھاتا ہے۔ دوسری طرف عالم یہ تھا کہ جو نواز شریف کی کیفیت تھی، وہاں تو مریم نواز صاحبہ بھی موجود ہوتی تھی، وہاں کیک بھی کاٹے جاتے تھے، صبح کے ٹائم کھانا دیا جاتا تھا، علیحدہ روم تھا، ایئر کنڈیشن تھے، باقاعدہ کوک تھا، 4 بار میڈیکل چیک اپ کے لیے ڈاکٹر موجود تھا، باہر ایمبولینس موجود تھی، یعنی 3 کمرے تھے، آلریڈی ہوٹر بجایا جاتا تھا، یعنی تمام سسٹم اویلیبل تھا۔ یہ تو یہ سسٹم ہے، یہ کتنا فرق ہے آپ اندازہ لگائیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہو رہا ہے کہ اپڈیٹس ابھی میرے پاس آئی ہیں کہ عمران خان کے خلاف 2 اور ایف آئی آرز کے اندر بھی اس وقت نامزد کیا جا رہا ہے ان کو تیزی سے۔ کیوں نامزد کیا جا رہا ہے؟ تاکہ مزید ان کو انگریپ کیا جائے، مزید رگڑا دیا جائے۔ نہایت افسوس کا مقام ہے۔ ناظرین اس سے زیادہ برا کیا ہو؟ میں تو ایک بات جانتا ہوں کہ عمران خان کو ڈبو کر آپ ملک کا فائدہ نہیں کر رہے، قطعی فائدہ نہیں کر رہے۔ اللہ اس سے راضی ہو، اللہ اس سے راضی ہوگا۔ سب سے بڑا جو المیہ اس وقت یہ ہے کہ آپ امریکہ کو راضی کرنے کے چکر میں جو کچھ کر رہے ہیں، امریکہ آپ کا نہیں ہے، نہ کل تھا، نہ آج ہے، نہ آگے ہوگا۔ جو صورتحال ہے جناب والا، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اگلے بجٹ آنے تک، جو اگلا بجٹ 30 جون 2024 کو آئے گا، آپ کو
28 अरब डॉलर दरकार है। 28 बिलियन डॉलर आपको दरकार है अपने मुल्क को चलाने, मईशत को रन करने और सिस्टम को लेकर चलने के लिए। अदरवाइज पाकिस्तान पीछे पीछे आगे निकलने के, आगे बढ़ने का कतई कोई चांस नहीं है। और जिस किस्म की हरकत सकनात इस वक्त शुरू हो चुकी हैं और जो आप कर रहे हैं, जिस अंदाज में दबा रहे हैं, आप यकीन मान लें कि इससे कभी भी बेहतरी की कोई गुंजाइश नहीं आएगी। अदलिया का आलम तो आप इससे पहले सुन ही चुके हैं जो हमारी सूरत हाल है। अपना ख्याल रखिएगा, अगले व्लॉग तक।